مسجد الحرام مكة المكرمة اور مسجد النبوي مدينة المنورة سے خطبے کا اردو ترجمہ کے لیے ہمارے سوشل نیٹ ورک کو فالو کرنا نہ بھولیں اور اپنے دوست احباب کے ساتھ بھی ضرور شیئر کیجیے۔ خطبہ جمعہ مسجد حرام بتاریخ 4 ذوالقعدہ سن 1443 ہجری بمطابق 3 جون سن 2022 بعنوان فتویٰ، ٹیکنالوجی کے دور میں امانت و ذمہ داری ہے۔ خطیب معالی شیخ ڈاکٹر عبد الرحمن بن عبدالعزیز السدیس حفظہ اللہ تعالی، ترجمہ بآواز ڈاکٹر حشر الدین مدنی۔ تمام تعریف اللہ کے لیے ہے جو صاحب غلبہ مثال بلا مثال سابق پیدا کرنے والا اور بدلہ دینے والا معبود ہیں۔ ہم اس پاک ذات کی اس کی قریب و بعید روشن نعمتوں پر حمد کرتے ہیں اور ان پہ ہم نہ رکنے والی نعمتوں پر اس کا شکر بجا لاتے ہیں جن سے اس نے ہمیں مختص کیا ہے۔ تیرے لیے حمد ہے، تو حمد و ثنا کتنا لائق ہے کہ تو نے نعمتوں کے بعد نعمتیں پیدر پہ عطا فرمائیں۔ تیرے لیے حمد ہے کہ تو نے ہمیں اس کی توفیق بخشی اور تو نے ہی ہمیں نظم و نثر میں اپنی حمد سکھائی۔ اور میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، اس کا کوئی شریک نہیں۔ اس نے استفسا کے ذریعے نفسوں کو ان کی خواہشات سے موڑا، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ ہمارے نبی محمد اللہ کے بندے اور رسول ہیں، جو ان لوگوں میں سب سے بہتر ہیں جنہوں نے امت کو تقویٰ کے سر چشموں کی طرف رہنمائی کی اور فتویٰ کے نشانات اور اس کی بنیاد کو مضبوط بنایا۔ اللہ درود اور برکت نازل فرمائے آپ پر، آپ کے آل و اصحاب پر جو آنکھوں کو دکھنے والے روشن حق کے چمکتے ستارے ہیں، اور ان لوگوں پر جو مولا تعالی سے رحمت اور خوشنودی کی امید کرتے ہوئے ان کے نقش قدم کی اچھی طرح پیروی کریں، اور بہت زیادہ سلامتی نازل فرمائے۔ اما بعد، اللہ کے بندو، اللہ کا کما حق و تقوی اختیار کریں۔ تقوی زیادہ باقی رہنے والا ذخیرہ اور سب سے بلند چوٹی ہے، اللہ تعالی کا فرمان ہے، اور اپنے ساتھ سفر خرچ لے لیا کرو، سب سے بہتر توشہ اللہ کا تقویٰ ہے۔ اللہ آپ پر رحم کرے، آپ جہانوں کے معبود کا تقویٰ لازم پکڑیں۔ تقویٰ دنیا و آخرت میں عزت و امان ہے، اس میں دونوں جہاں کی مالداری ہے، اس لیے آپ اسے مضبوط سے تھام لیں اور پکڑیں، لازم پکڑیں۔ آپ جو چاہیں گے اور مانگیں گے وہ آپ حاصل کریں گے۔ مسلمانوں، اس عالمی کھلے پن کے دور میں جس نے اپنے میڈیا، سیٹلائٹ ٹیکنالوجی، گلوبلائزیشن، انٹرنیٹ اور جدید آلات اور ایجادات سے حیران کر رکھا ہے، ایک اہم شرعی مسئلہ رونما ہوتا ہے جو بلند مقام اور عظیم و انوکھی شان والا ہے، جو امت کو پکارتا ہے کہ پستی کی طرف نہ بہیں، اور غیرت مندوں کے عزائم کو اس بات کی طرف متوجہ کرتا ہے کہ گہری کھائی میں واپس نہ لوٹیں۔ میرے محبوب معزز بھائیو، مسئلہ ہے چینلوں، جدید رابطے کے وسائل اور ٹیکنالوجی کے آلات پر فتویٰ دینے اور مخلوق کے رب کی طرف سے دستخط کرنے کا مسئلہ۔ ایمانی بھائیوں، ہماری تابناک شریعت میں فتویٰ کا بلند و بالا مقام ہے اور باوقار اونچا مرتبہ ہے، اس کے ذریعے دین کے نشانات واضح ہوتے ہیں، فتویٰ پوچھنے والے کے سامنے مبہم احکامات واشغاف ہوتے ہیں، اور مسلمان رب العالمین کے احکامات اخذ کرتے ہیں۔ یہ فرد کفایہ ہے، جب کچھ مسلمان اسے انجام دے دیں تو باقی مسلمان اسے ساقط ہو جاتا ہے، تاکہ امت ایسے فرد سے خالی نہ ہو جو اللہ کے لیے دلیل و برہان کے ساتھ افتاء و توضیح کی ذمہ داری اٹھائے۔ فتویٰ کے حکم کے سلسلے میں ہی اصل ہے، اور اس کے عظیم شان کی وجہ سے رب العالمین کی بلند ذات نے خود اس کا ذمہ اٹھایا ہے، اور اس کے عظیم شان کی وجہ سے رب العالمین کی بلند ذات نے خود اس کا ذمہ اٹھایا ہے۔ چنانچہ اللہ تعالی نے فرمایا، آپ سے عورتوں کے بارے میں فتویٰ پوچھ نہیں، آپ کہہ دیجئے کہ خود اللہ تعالی ان کے بارے میں فتویٰ دے رہا ہے۔ نیز اللہ تعالی نے فرمایا، آپ سے فتویٰ پوچھتے ہیں، آپ کہہ دیجئے کہ اللہ تعالی خود تمہیں کلالہ کے بارے میں فتویٰ دیتا ہے۔ سب سے پہلے جس نے افتاء اور زمین و آسمان کے رب کی طرف سے دستخط کا شرف حاصل کیا اور فتویٰ کو بلندی تک پہنچایا، وہ حبیب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ آپ نے صحابہ کو اس کے آداب و احکام سکھائے، پھر آپ کے بعد آپ کے پاک صحابہ نے، پھر برگزیدہ سلف اور چنیدہ تابعین رضی اللہ عنہم میں اہل علم نے گردش شب و روز کے ساتھ اس کی باغ دوڑ سنبھالی۔ چونکہ وہ اس کے مقام اور اس کی سنگینی سے واقف تھے، اس لیے فتویٰ دینے سے ڈرتے تھے۔ ان میں سے کسی کو کسی مسئلے کے بارے میں فتویٰ نہیں پوچھا جاتا، مگر وہ یہ تمنا کرتا کہ اس کا بھائی اس کی طرف سے
سے فتوا دے۔ امام احمد رحمہ اللہ نے کہا، جس نے خود کو فتوا کے لیے دوچار کیا اس نے سنگین کام کے لیے اپنے آپ کو دوچار کیا۔ بشیر حافی کہتے ہیں، جو یہ پسند کرے کہ اس سے پوچھا جائے وہ اس کا اہل نہیں کہ اس سے پوچھا جائے۔ ابن صلاح نے کہا، با عمل بڑے علماء اور سلف و خلف میں فضلاء میں سے جو فتوا سے ڈرتے تھے ان میں سے کوئی ایک باوجود اس کے کہ وہ سوال پوچھنے والے عوام کے اعتقاد میں امانت داری میں مشہور ہوتا اور مشکل مسائل کا گہرا علم رکھتا، اس بات سے گریز نہیں کرتا کہ جواب کو پھیر دے یا یہ کہے کہ مجھے معلوم نہیں، یا جواب کو اس کے معلوم ہونے تک مؤخر کر دیں۔ اللہ اکبر۔ اے فتوا دینے میں جلدی کرنے والوں رکو، بسا اوقات فتوا نے فتوا دینے والے کو ہلاک کر دیا، اور بسا اوقات فتوا نے دیندار انسان میں اس کے اعتقاد کے تئیں شک اور زلزلے پیدا کر دیے۔ مومنوں، فتوا کی ضرورت تا قیام قیامت برقرار ہے، نہ اس کی روشنی بجھ سکتی ہے اور نہ اس کے سمندر خشک ہو سکتے ہیں، اور اس کی ضرورت اس دور میں زیادہ مؤکد، لازمی، واجب اور حتمی ہے۔ جو بدلتے حالات سے دہک رہا ہے، تبدیلیوں سے چیخ رہا ہے، اور ان جدید ایجادات، سیٹلائٹس، ٹیکنالوجی، انٹرنیٹ اور چینلوں سے بھرا پڑا ہے جنہوں نے دنیا کے پھیلے ہوئے دور دراز علاقوں کو آمنے سامنے باہم نظر آتی بستیوں میں بدل دیا ہے، تاہم غیرت مند انسان کتنا زیادہ نیم مفتیوں اور نیم حکیموں کو دیکھ رہا ہے کہ وہ بڑی جرات کے ساتھ تحلیل و تحریم کے منصب پر براجمان ہونے کی جسارت کر رہے ہیں۔ تمہارے دور میں فتویٰ اپنی حالت پر شک و گناہ ہے، بعد اس کے کہ فدا نے اس کی خوبصورتی چھین لی ہے، وہ بے چین دل والا ہو گیا، کیا وہ اپنے علماء کی شکایت کرے یا اپنے جاہلوں کی؟ مسلمانوں کی جماعت، سب سے بڑا واجب یہ ہے کہ اس کام کو اہل لوگ ہی انجام دیں، عالم بننے کا دکھاوا کرنے والے نہیں، اصلی لوگ ہی انجام دیں، در اندازی کرنے والے نہیں، تاکہ امت کے دین کی حفاظت ہو، امت کا کلمہ متحد ہو اور اس کے راستے اور طریقے منضبط ہوں۔ اسی طرح اہم مسائل، نت نئے واقعات اور ہنگامی حالات میں فتویٰ سربراہان حکومت اور ان کے قائم مقام بھروسے مند علماء اور با اختیار اداروں میں محصور کیا جائے، جیسے کبار علماء کمیٹیاں، فقہی اکیڈمیاں اور شرعی ادارے، تاکہ ٹھوس فیصلے دیے جائیں اور مسلمانوں اور اسلام کے معاملات کو قابو میں کیا جا سکے۔ حافظ ابن عبد البر رحمہ اللہ نے کہا، امام اور حکمران کو جب کوئی ایسا نیا مسئلہ درپیش ہو جس کی اصل نہ کتاب میں ہو نہ سنت میں، تو اس پر واجب ہے کہ علماء اور صاحبان رائے کو جمع کرے اور ان سے مشورہ کرے۔ اس ٹیکنالوجی کے دور میں جو ایسی کھلی دنیا میں پھیلی ہوئی ہے، جو ملتوں اور مسالک، فرقوں اور مشارب، ثقافتوں اور افکار میں تمیز نہیں کرتی ہے، فتویٰ کے اہم ضوابط میں سے یہ ہے کہ فتویٰ کی ذمہ داری اہل اور صلاحیت مند افراد ہی سنبھالیں۔ جن باتوں پر توجہ دینا چاہیے ان میں سے افتاء اور استفتاء کے آداب کی معرفت ہے، کیونکہ افتاء کی عظمت و منزلت کے شاعن شان مفتی کے کچھ آداب و اخلاقیات ہیں جو اس کے منصب کو خوبصورت بناتے ہیں، اس کے مقام کو پورا کرتے ہیں اور پوچھنے والوں کے دلوں اور نگاہوں کو مائل کرتے ہیں۔ ان میں اہم ترین نیک نیتی اور مخلوق کے رب کی سچی پناہ سمیت ضروری ہے کہ مفتی کا عمل اس کے قول کے مطابق ہو، حق اس کا رہبر ہو، نس اس کا رہنما و مرشد، اچھی طرح سننے والا ہو، اچھا ملاحظہ کرنے والا ہو، اور جو بات توضیح طلب ہو اس کی توضیح طلب کری، اور آسانی کا راستہ اپنائی، اور انجام کار کا خیال رکھے، اور مصلحتوں کو حاصل کرنے اور مفاسد کو دور کرنے کا خیال رکھے۔ اور مستفتی پر واجب ہے کہ وہ یہ جستجو کر کے سوال متقی، پرہیزگار اور بھروسے مند مفتی سے کرے، اس کی توقیر و تعظیم اور احترام کرے، شاذ مسائل اور غریب مسائل کے بارے میں سوال نہ کرے، جواب طلب کرنے میں اصرار نہ کرے۔ جب جھنجھلاہٹ ہو یا غم یا کوئی ایسی بات ہو جو مفتی کے قلب و فکر کو مشغول کرے، تو اس وقت اس سے سوال نہ کرے، سوال میں وضاحت و بیان کے ساتھ ایجاز و اختصار کی کوشش کرے، مفتی کے لیے اس کی موجودگی میں اور غائبانہ دعا کرے، اور ایسی نظر یا ایسے لفظ سے اس کا سامنا نہ کرے جو اس کے لیے ناگوار ہو۔ اے امت مسلمہ، یہاں علماء امت کو دعوت دی جاتی ہے کہ امت مسلمہ کی شخصیت، وحدت اور وسطیت و اعتدال کی حفاظت کریں، ان میں فقہ و بیداری پیدا کرتے رہیں، غلط تصورات کو درست کریں، گمراہ کن شبہات، متعصبانہ نعروں اور جدید وسائل اور مختلف رابطے کی سائٹوں پر بے لغام فتویٰ بازی کا مقابلہ کریں، امت کے نوجوانوں کے درمیان منہج وسطیت کو فروغ دینے، انہیں انتشار، گروہ بندی، مسلک پرستی، فرقہ واریت اور تعصب سے
متنبہ کرنے اور ان کے لیے نیک دعا و اسوہ قائم کرنے کے لیے ان کے ساتھ رابطے کو مضبوط کریں، کلیتی مسائل اور بڑے اخلاقیات و اقدار پر متحد ہوں، اور امت کی بلند مصلحتوں کی حفاظت کے لیے ادبی اختلاف سے آراستہ ہوں اور اسے اس کی جگہوں میں استعمال کریں، خاص طور پر سیٹلائٹ اور ٹیکنالوجی کی عالمی میڈیائی کھلے پن کے اس دور میں، اور امن اور استحکام کی حفاظت کے لیے فتویٰ کے کردار کو مضبوط کریں، اور الحاد و انحلال سے، بد اخلاقی سے نوجوانوں کو بچانے کے لیے اس کی طرف توجہ دیں، اور امت کے فرزندوں کو چاہیے کہ علماء اور اہل فتویٰ کے حقوق کا پاس و لحاظ رکھیں، ان کے فضل احسان کو پہچانیں اور ان کے مرتبہ کو بلند کریں۔ اہل علم کا حق ہے کہ ان کی طرف رجوع کیا جائے اور ان سے فیصلہ لیا جائے، خصوصاً ناگہانی واقعات اور نت نئے مسائل میں اور فتنوں اور عام نگاہان ناگہانی حالات کے وقت اسی طرح ان پر اعتماد و بھروسہ کیا جائے، کیونکہ وہ اہل درایت ہیں، خصوصاً جب معاملات مشتبہ ہو جائیں، حقائق گڈ مڈ ہو جائیں، تشویش اور الجھن زیادہ ہوں، اس وقت کمان اس کے بنانے والے کے حوالے کر دی جائے تاکہ اہل علم اپنی بات کہیں اور لوگ ان کی پیروی کریں۔ حسن بصری رحمہ اللہ نے کہا، فتنہ جب آتا ہے تو اسے ہر عالم پہچان لیتا ہے، اور جب جاتا ہے تو اسے ہر جاہل پہچان لیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، اگر یہ لوگ اسے رسول کے اور اپنے میں سے ایسی باتوں کی تہ تک پہنچنے والوں کے حوالے کر دیتے تو اس کی حقیقت وہ لوگ معلوم کر لیتے جو نتیجہ اخذ کرتے ہیں، اور اگر اللہ تعالیٰ کا فضل اور اس کی رحمت تم پر نہ ہوتی تو معدود چند کے علاوہ تم سب شیطان کے پیروکار بن جاتے۔ اللہ ہمیں اور آپ کو اپنی محکم کتاب اور اپنے خطاب کے طریقے سے فائدہ پہنچائے، ہمیں تعالم اور لغزش سے اور اس بات سے بچائے کہ غلط قول اور فعل سے باری تعالیٰ کو ناراض کریں، یا اس کے اوپر ایسی بات کہیں جس کا ہمیں علم نہیں، یا اس کی شریعت کی ان باتوں میں زبردستی داخل ہو جائیں جن کی ہمیں سمجھ نہیں، بے شک و فیاد و کریم ہے۔ میں اپنی یہ بات کہہ رہا ہوں عظمت و جلال والے اللہ سے اپنے لیے، آپ کے لیے اور باقی تمام مسلمانوں کے لیے ہر گناہ و خطا کی مغفرت طلب کرتا ہوں، آپ اس سے مغفرت طلب کریں اور اس کی بارگاہ میں توبہ کریں، بے شک میرا رب بڑا بخشنے والا مہربان ہے۔ ہر طرح کی تعریف اس اللہ کے لیے ہے جو درست ترین طریقے اور راستے اور طریقے کی توفیق دینے والا ہے۔ اس پاک ذات نے فیصلہ کر دیا ہے کہ ہر انسان اپنی کمائی کے ساتھ بندھا ہوا ہے، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ ایک اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، اس کا کوئی شریک نہیں، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ ہمارے نبی محمد اللہ کے بندہ رسول ہیں، جو خلوت و جلوت میں سب سے زیادہ ڈرنے والی مخلوق ہیں۔ اللہ درود و سلام نازل فرمائے آپ پر، آپ کے آل و اصحاب پر، جو فضل کے سرچشمے ہیں اور ان میں سے ہر ایک لائق تعریف ہے، تابعین پر، ان لوگوں پر جو ان کا چتر اتباع کریں جب تک پرندے ٹہنیوں پر چہچہاتے رہیں۔ اما بعد، اللہ کے بندو، آپ اللہ کا تقوی اختیار کریں اور جھوٹی بات اور غلط بات اور بری اور غلط رائے سے بچیں، اور نیک اور عمدہ عمل کی پیروی کریں، کامیاب اور کامران ہوں گے اور بھلائیاں حاصل کریں گے۔ برادران اسلام، تناؤ، بے چینی اور کشمکش سے بھری دنیا میں جس کی سلامتی کے ستون ڈھیلے پڑ گئے ہیں، اور ٹیکنیکل انقلاب اور تہذیب و تمدن کی بلندی کے دور میں اہم علمی واقعہ کو سراہا جانا چاہیے، اور وہ ہے حرمین شریفین میں فتویٰ اور ان کے زائرین کے لیے آسانی پیدا کرنے میں اس کا اثر کے موضوع پر ایک سیمینار کا انعقاد، جو اس بات کی تاکید ہے کہ اس مبارک ملک کے سربراہان حرمین شریفین اور ان کے زائرین پر حسی و معنوی طور پر کس قدر توجہ صرف کرتے ہیں۔ اس سیمینار نے حرمین شریفین کی اس دستاویز سے مومنوں کے دلوں کو سکون اور غیرت مندوں کی آنکھوں کو ٹھنڈک پہنچائی ہے، جو فتویٰ کے سلسلے میں اس مبارک سیمینار سے جاری ہوئی ہے، جس نے فتویٰ کے مقام کو مضبوط کیا اور یہ واضح کیا کہ ملک حرمین شریفین مختلف میدانوں میں اور خصوصاً فتویٰ میں منہج وسطیت و اعتدال کا پابند ہے۔ وہ مفتیوں کی تعمیر پر توجہ دیتا ہے اور علم، دعوت، تعلیم اور رہنمائی سے متعلق حرمین شریفین کے پیغام کو منہج وسطیت و اعتدال کے ساتھ عالمی زبانوں میں پہنچانے کے لیے ٹیکنالوجی، ڈیجیٹل تبدیلی اور مصنوعی ذہانت کے استعمال کا حریص ہے، تاکہ بیت اللہ الحرام کا قصد کرنے والے حجاج، معتمرین اور زائرین کے لیے آسانی اور سہولت پیدا کی جا سکے۔ اللہ تعالیٰ اس مبارک ملک کو، جو کہ توحید و عقیدے کا منارہ، ایمان کی پناہ گاہ اور اعتدال وسطیت کا سرخیل ہے، کہ سربراہان کو بہترین بدلہ سے نوازے اور ان خدمات کو
کو ان کے نیک اعمال کی پرلے میں رکھے اور ان سب کو جزائے خیر دے جو ان خدمات میں معمور ہیں۔ اتنی بات ہوئی، اللہ آپ پر رحم کرے، آپ درود و سلام بھیجیں اس ہستی پر جو اولاد عدنان میں چنیدہ ہے، جیسا کہ مولا تعالیٰ نے آپ کو قرآن محکم میں اس کا حکم دیا ہے، چنانچہ اللہ تعالیٰ نے معزز قول اور عظیم برہان میں فرمایا، بے شک اللہ اور اس کے فرشتے اس نبی پر درود بھیجتے ہیں، اے ایمان والو تم بھی ان پر درود بھیجو اور خوب سلام بھی پڑھتے رہا کرو۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے مجھ پر ایک مرتبہ درود بھیجا اس کے بدلے اللہ اس پر 10 رحمت نازل فرمائے گا۔ سو اے رب تو مبارک محمد اور ان کے اہل خانہ پر درود و برکت نازل فرما، ان کے صحابہ اور معزز تابعین پر اور ان لوگوں پر جنہوں نے ان کے نقش قدم کی پیروی کی اور اپنے مقصد تک پہنچ گئے۔ اللہ تعالی راضی ہو جائے خلفائے راشدین ابو بکر، عمر، عثمان اور علی سے اور باقی تمام صحابہ سے اور تابعین سے اور ان کے بعد ہم سے اور ان لوگوں سے جو ان کی پیروی کریں تا قیامت اپنے عفو و کرم سے۔ یا رب العالمین، اے اللہ تو اسلام اور مسلمانوں کو غلبہ عطا فرما، اے اللہ ہمارے ملک اور مسلمانوں کے تمام ملکوں کو خوشحالی امن سے نواز، اے اللہ تو ہمارے حکمرانوں کو اس کام کی توفیق دے جو تجھے پسند ہو، اے اللہ تو خادم حرمین شریفین کو اس کام کی توفیق دے جو تجھے پسند ہو اور تو اس سے راضی ہو، اور انہیں تو صحت و عافیت سے نواز، اور ان کے ولی عہد کو توفیق دے، اور ان دونوں کو مسلمانوں کی مدد کے لیے معمور کر دے۔ اے اللہ تمام مسلمانوں کے حکمرانوں کو تیری کتاب تیری شریعت کو حکم فیصل بنانے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ تو ہمارے علماء، ہمارے حکمرانوں اور ہمارے امن اور ہماری خوشحالی اور ہمارے سپاہیوں کی حفاظت فرما، اے اللہ تو مسلمان مرد عورت اور مرد عورت کی حفاظت فرما، اے اللہ تو مسلمانوں کے مقدس مقامات کی حفاظت فرما، اے اللہ ہمارے جو کمزور بھائی ہیں ان کی مدد فرما ہر جگہ، یا حی یا قیوم یا ذل جلال والاکرام، اے اللہ تو ہمارے ان سپاہیوں کی مدد فرما جو ہماری سرحدوں اور حدود پر تعینات ہیں، یا قوی عزیز، اے اللہ تو غمگینوں کا غم دور فرما، اے اللہ تو مصیبت زدہ کی مصیبت دور کر دا، اے اللہ تو ہمارے بیماروں اور مسلمانوں کے بیماروں کو شفا عطا فرما اور ان کے مردوں پر رحم فرما، اے اللہ ہم نے اپنے آپ پر ظلم کیا ہے، اگر تو نے ہمیں نہیں بخشا تو ہم گھاٹا اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے، اے اللہ تو اس دنیا میں ہمیں بھلائی عطا فرما اور آخرت میں بھلائی عطا فرما اور آگ کے عذاب سے ہمیں بچا لیں۔